السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے بیروتی فرمان سعید کی رپورٹ کے مطابق آج کو 85 میں ترکی سے آنے والے ایک وفد کی آمد ہوئی، پوری یونین کونسل کا دورہ کیا اور نلکوں کا افتتاح کیا۔ اہل علاقہ نے ان کا بڑے پرجوش انداز میں استقبال کیا اور ان کے پاک ترک دوستی زندہ باد کے نعروں سے علاقہ گونج اٹھا۔ اہل علاقہ نے اس کوشش پر جماعت اسلامی اور طیب محمود بلوچ صاحب کا بہت شکریہ ادا کیا۔